अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं आपका मेज़बान परवेज़ इकबाल। हमेशा की तरह मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं कुछ नया। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, बहुत से लोग ये जानना चाहते हैं कि बेहतर मुस्तकबिल के लिए यूरोप आना चाहिए या नहीं, तो हमारा जवाब होगा ज़रूर आना चाहिए। इससे पहले कि हम अपने वीडियो का बाकायदा आगाज़ करें, हमेशा की तरह हम आप तमाम दोस्तों से यही गुजारिश करेंगे कि हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। तो चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। बहुत से लोग जानना चाहते हैं, मैसेज करते हैं, फ़ोन करते हैं, इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं कि अगर वो यूरोप में आ जाएंगे उन्हें काम मिलेगा या नहीं, रिहाइश मिलेगा तो कि नहीं। तो हम आप उन तमाम लोगों को बताना चाहते हैं कि परेशान ना हो, जब आप यहाँ पे आएंगे तो आपको काम भी मिल जाएगा, रिहाइश भी मिल जाएगी। जैसे हम लोग आए थे आज से कुछ साल पहले, अगर हम नज़र डालें तो हम लोग भी आप लोगों की तरह यहाँ यूरोप में आए थे। कोई रिहाइश नहीं, कोई काम नहीं था, बहुत फिक्रमंद थे कि क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ ठीक हो गया। मैं आपको मिसाल देता हूँ, अगर आप लाहौर से कराची या कराची से लाहौर शिफ्ट हो रहे हैं, दूसरे शहर भी जा रहे हैं, नए लोग हैं, आपको थोड़ी प्रॉब्लम तो आएगी, लेकिन आप जो बेसिक तौर पे सेट हो जाएंगे। ऐसे ही होगा अगर आप लोग यहाँ यूरोप में आएंगे तो काम आसानी से मिल जाएगा। अगर देखा जाए पिछले चंद सालों पर नज़र डाली जाए तो यूरोप बहरान में था, काम नहीं मिलता था, बहुत परेशानी थी। लेकिन अब कुछ सालों से यूरोप के हालात बेहतर होना शुरू हो गए हैं। इटली और स्पेन वगैरह ममालिक में बहुत ज़्यादा काम है। जो तो शख्स मेहनती है, काम करने वाला है, उसके पास बहुत ज़्यादा काम है, उसे परेशानी की कोई बात नहीं है। अगर आप यहाँ पे आते हैं, आपको स्टार्टिंग 400-500 यूरो से स्टार्ट करते हैं। अगर आपको 400-500 यूरो मिल रहा है तो मेरा आपको मशवरा होगा कि आप फौरी तौर पे काम स्टार्ट कर दें। उसके साथ काम की तलाश रहें, बेहतर से बेहतर की तलाश करते रहें। उसके बाद अगर आपको 900 या 1000 यूरो या 1200 यूरो तक भी लोग काम कर रहे हैं, तो अगर आपको मिलता है तो आप चले जाएं, लेकिन पहला काम मत छोड़ें। यहाँ पे बहुत से दोस्त गलती ये करते हैं कि अगर कह रहे हैं कि दूसरा बगैर पेपरों के 900 यूरो पे लगा हुआ, तो मैं क्यों 200 यूरो पे 300-500 साल क्यों करूँ। दूसरे के साथ मुकाबलाबाजी नहीं करनी। आप स्टार्टिंग में जितना मिल रहा है वो काम करते रहें, उसके साथ अच्छे की तलाश करते रहें। जैसे ही आपको बेहतर काम मिले फौरी तौर पे छोड़ के दूसरे काम पे चले जाएं। किसी ने आपको पाबंद नहीं किया, लेकिन अगर आप काम छोड़ के बैठ रहेंगे स्टार्टिंग में तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। इसके अलावा हमारे लोगों को ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम वो ये है कि वो ज़बान नहीं सीखते। अगर आप आएंगे, आपकी प्रायोरिटी है कि आपने ज़बान सीखनी है, तो सबसे पहले जो है आप पूरी तवज्जो दें। आपकी कोशिश होनी चाहिए कि 3 से 4 माह तक आपको इतनी ज़बान आ जाए कि अगर आप किसी गैर मुल्की स्पेनिश, पुर्तगाली या इटालियन के पास काम ढूंढने जाते हैं तो उसे पता चल जाए कि इसे बेसिक चीज़ों का पता है, तो वो आपको बगैर पेपरों को रख लेगा, आप पे रिस्क ले लेगा। लेकिन अगर आपके पास फ़र्ज़ करें आपके पास पेपर भी नहीं है, ज़बान भी नहीं है, तो कोई आपको काम पे क्यों रखेगा। वो तो फिर कोई पाकिस्तानी रखेगा। जब पाकिस्तानी रखेगा तो वो 400-500 से स्टार्ट करेगा, 12 घंटे ड्यूटी कराएगा। लेकिन मेरा आपको मशवरा है, चाहे 12 घंटे हो चाहे 14 घंटे हो, आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना। आप स्टार्ट करें, साथ साथ अपनी बेसिक स्किल को बढ़ाते जाएं। इसके अलावा अपना टाइम वेस्ट ना करें। बहुत से हमारे दोस्त जो वो करते क्या हैं, काम से आए, उसके बाद डेरे पे आए, बहस शुरू हो गई। एक कह रहा है नवाज शरीफ ने ये कर दिया, लूट के ले गया। दूसरा कह रहा है इमरान खान ये कर रहा है। तीसरा कह इमरान खान से कुछ नहीं हो रहा, कोई कुछ कहेगा। आपको पॉलिटिकल बहस में नहीं पड़नी। सबसे पहले आपको अपना सोचना। यहाँ पे मुल्क चल रहा है, आप अपना सोचें। आप वहाँ ज़्यादा पैसे कमाएं, मुल्क में पैसे भेजें तो मुल्क वैसे ही अमीर हो जाएगा, ज़र मुआल्ला के पैसा आएगा बहुत ज़्यादा। तो इसलिए हमारी आपको यही नसीहत है कि अपना टाइम जो है उसका इस्तेमाल, बेहतर इस्तेमाल करें, टाइम को ज़ाया ना करें। जब तक ये कोई ज़रूरी नहीं होता कि जब तक, अक्सर लोग कहते हैं जब पेपर आएंगे हम ये कर लेंगे वो कर लेंगे, अभी तो हमारी किस्मत पेपर नहीं है। ये चीज़ नहीं होती। जब तक पेपर आए आपके पास, मैं बहुत से लोगों को जानता हूँ कि पेपर लेने से पहले उन्होंने ज़बान पूरी सीख ली थी, ड्राइविंग लाइसेंस की पूरी तैयारी कर ली थी। जैसे ही कार्ड मिला दूसरी तरफ उन्होंने ड्राइविंग लाइसेंस कर लिया और काम के अच्छे मौके मिल गए। इसके अलावा अब तो स्पेन के अंदर जैसे पॉलिटिकल स्टे में या फौरी तौर पर आपको काम की इजाज़त मिल जाती है, आप उसे फ़ायदा उठा सकते हैं, अच्छा काम कर सकते हैं। इसके अलावा ड्राइविंग लाइसेंस कर सकते हैं। आपके पास तरक्की के बहुत ज़्यादा मौके हैं। इससे पहले जो हम लोग जब आए थे स्पेन वगैरह में तो ये चीज़ नहीं थी, बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ा था। अब तो बहुत ज़्यादा हालात ठीक है, बहुत ज़्यादा कम्युनिटी भी है, बहुत ज़्यादा आपके शहर के वैसे भी लोग मिल जाते हैं। लेकिन मेरा आपको यही मशवरा होगा कि आप किसी पे भरोसा ना करें, ना किसी रिश्तेदार पे, ना किसी अपने मल्लेदार पे। आपकी ये प्रायोरिटी होनी चाहिए कि मैं ही करूँगा जो कुछ करूँगा, बस आप अल्लाह की मदद से अल्लाह का नाम लेके। इसके अलावा आप ये करें कि आप अपनी आदत बनाएं, अपना मामूल बनाएं कि आप सुबह जल्दी उठेंगे, सुबह उठ के नमाज़ पढ़ें, नमाज़ करने के बाद काम की तलाश शुरू कर दें। बहुत से लोग मैंने देखा कहते हैं काम बहुत तलाश किया, काम नहीं मिला। मैंने कहा कितने दिन तलाश किया, कह रहे हैं
4 دن گئے ہوں صبح اٹھ کے کام نہیں ملا، تو بھائی 4 دن سے کچھ نہیں ہوتا۔ اگر آپ کو اچھا کام چاہیے تو آپ کوشش کریں کہ زیادہ سے زیادہ تلاش کریں، کسی کے آسرے پر نہ رہیں۔ یورپ میں وہی شخص ترقی کرتا ہے جو کسی کا آسرا نہیں ڈھونڈتا، صرف اللہ کے آسرے پہ رہتا ہے۔ آپ محنت کریں، آپ کو کام مل جائے گی۔ اس کے علاوہ جو اور حال ہے پرتگال میں بھی، جو رات وہاں جا کے پیپر لینا چاہتے ہیں، وہاں بھی اگر آپ جائیں گے تو وہاں پہ 2 سال تقریباً لگ جائیں گے۔ وہاں پہ کم ہے لیکن کام جو اوورال آپ کو کام مل ہی جاتا ہے، لیکن آپ کے اندر مستقل مزاجی ہونی چاہیے۔ یہ نہیں ہو گیا آپ پرتگال گئے ہیں تو وہاں پہ کسی نے مشورہ دیا کہ اسپین چلے جاؤ، اسپین آ گئے، اسپین سے کسی نے مشورہ دیا اٹلی میں پولیٹیکل اسٹے کے پیپر بڑی آسانی سے مل رہے ہیں فری، وہاں چلے جاؤ، بھاگے وہاں چلیں گے، پھر وہ نہ وہ وہاں کے رہے نہ وہ یہاں کے رہے۔ تو اس لیے ہمارا آپ کو یہی مشورہ ہے کہ مستقل مزاجی ایک ملک میں آپ رہ لیں ہیں، فرض کہ اسپین میں آپ پادرون کرائیے تو یہیں بیٹھے رہے، یہ نہ ہو کہ دوسری طرف بھاگتے جائیں پادرون کرا کے ادھر ادھر۔ ہوتا ہی ہے کہ بہت سے لوگ پادرون کرا کے چلے جاتے ہیں، پیچھے سے مالک مکان پادرون جو ہے وہ کٹا دے۔ اس کے علاوہ ایک ویڈیو میں ہم نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ کیسے آسانی سے آپ مالک کے بغیر اپنی پادرون کرا سکتے ہیں، پیچھے وہ ویڈیو ہوگی، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، ہمارے پاکستانی کمیونٹی یورپ کے پیج پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں، اس میں بتایا گیا۔ اس کے علاوہ جب آپ نئے آتے ہیں تو سب سے پہلے بہت سے دوست کرتے کیا، وہ آتے ساتھ ہی ان کی کوشش ہوتی ہے شادی کر لیں گے، یہ کر لیں گے، وہ کر لیں گے، پیپر لیں گے۔ ایسا نہ کریں، آرام سے بیٹھے رہیں، کسی ایجنٹ وغیرہ کے چکر میں نہ پڑیں۔ بہت سے دوست جب وہ 3-4 ہزار یورو دے بیٹھتے ہیں، نقصان ہو جاتا ہے، تو اس کے بعد پھر مشورہ کرتے ہیں اب ہم کیا کریں۔ تو ایسا نہ کریں، ٹائم لگ سکتا ہے، یورپ میں ٹائم لگ سکتا ہے۔ اگر 2-3-4 سال آپ انکم لو ہے، لیکن آپ کی پریارٹی کیا ہونی چاہیے؟ آپ کی پریارٹی ہونی چاہیے پیپر، کہ کسی بھی حال میں مجھے پیپر ملنے چاہیے۔ اگر آپ پیپر لے لیتے ہیں بعد میں آپ کو کمائی کا موقع ملے گا۔ آپ کے اندر اگر ہنر ہے، آپ بیسک فوکس کریں کہ ساتھ کوئی کام ضرور سیکھیں۔ ہمارا تمام دوستوں کو مشورہ ہے کہ اگر اسپین میں جا رہے ہیں تو وہاں پہ آج کل ڈونر کے بہت زیادہ فالتے ہیں، بہت زیادہ شارٹیج ہے ورکر کی، وہاں پہ جائیں 2-3-4 منتھ ڈونر کا کام اگر سیکھنا، اگر میں کہہ رہا ہوں اگر آپ کو کوئی کہتا ہے نا فری بھی 3 منتھ کر لیں، ایک بار آپ کو کام پہ عبور حاصل ہو جائے گا، اس کے بعد وہ آپ کی ضرورت بن جائے، آپ کی مجبوری بن جائے گی، بغیر پیپروں میں لوگ آپ سے رابطہ کریں گے۔ تو ڈیپینڈ کرتا ہے، بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ بھی، اب قسمت پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے، لیکن آپ سارا کام قسمت میں ڈال دیں، ایسے نہیں ہوتا۔ اس کے علاوہ بہت سے ہمارے بھائی جو ہیں، دوست ہیں، وہ اکثر ویڈیو بنا کے کہتے ہیں یورپ نہ آنا، یورپ بہت ظالم ہے، بہت ظلم ہوتا ہے۔ یہاں پہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اگر ظلم ہوتا تو ہم تمام لوگ واپس چلے جاتے، یہاں پہ نہیں رہتے۔ سٹارٹنگ میں کوئی پرابلم ضرور ہوتی ہے، جب ہجرت کر کے آتے ہیں آپ کو کچھ پریشانی ہوگی، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ جیسے وقت گزرے گا آپ سیٹ ہو جائیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کچھ عرصے بعد ان لوگوں سے آگے نکل جائیں۔ بہت سے میرے دوست ہیں جو میں جانتا ہوں 14-15 سال ہوں گے، انہیں بیسک زبان نہیں آتی، وہ آج بھی پیچھے ہیں۔ پیچھے سے آنے والے 3 سال میں رائگو کے پیپر لے کے سال 2 میں بہت آگے نکل جاتے ہیں، ترقی کر جاتے ہیں۔ ڈیپینڈ کرتا، بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتا آپ پہ۔ اس لیے میرا آپ تمام دوستوں سے مشورہ ہوگا کہ جو یورپ آنا چاہتے ہیں وہ یورپ آئیں، لیکن ہمیشہ کی طرح جو بات میں ہمیشہ ہی آپ لوگوں کو کہتا ہوں کہ کوئی بھی خطرناک سمندری یا پہاڑی راستہ نہ اپنائیں جس کی وجہ سے آپ کی جان بھی جا سکتی ہو۔ یورپ کبھی بھی جان کے رسک پہ نہ آئیں۔ اس کے علاوہ بہت سے طریقے، بہت سے لوگ یہاں پہ اسٹوڈنٹ ویزے لے کے مختلف کنٹریز کے آ رہے ہیں، ٹورسٹ ویزے لے کے آ رہے ہیں۔ بہت سے دوست کہتے ہیں کہ ویزے نہیں ملتے ہیں، بہت سے دوست آ رہے ہیں لے کے ویزے، کہ کوئی ایسا پروسیس فالو کریں جس میں رسک کم سے کم ہو یہاں پہنچنے کے لیے، آپ کو کسی قسم کا رسک نہ ہو۔ آپ کے خاندان والوں کو آپ کی بہت ضرورت ہے، ہم یہ نہیں کہیں گے کہ یورپ آنے کے لیے آپ کچھ بھی کریں، لیکن اگر لیگل وے سے آ رہے ہیں، چاہتے ہیں کہ بہتر فیوچر کی وجہ سے یورپ کے پاکستان میں بھی حالات اب اتنے اچھے نہیں ہیں، لوگ کوشش کرتے ہیں کہ باہر چلے جائیں، کہیں یہاں کے سیٹ ہو جائے۔ ہم لوگ بھی اسی طرح آپ لوگوں کی طرح یہاں پہ آئے تھے، زبان سیکھی، بڑا کچھ کیا، اس کے بعد تقریباً سیٹ ہو گئے، بہت نہیں تو اتنا باعزت طریقے سے روزگار کما رہے ہیں۔ اس لیے آپ تمام لوگوں کو بھی ہمارا یہی مشورہ ہے کہ پریشان نہ ہو۔ اس کے علاوہ بہت زیادہ انفارمیشن اکٹھی نہ کریں، کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے، بس آپ اللہ کا نام لے کے اللہ کے بھروسے میں یورپ میں انٹر ہو جائیں، سب کچھ بہتر ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ جو ہے مختلف لوگ پوچھتے ہیں اٹلی وغیرہ میں بھی حالات جو آج کل وہاں پہ جیسے گورنمنٹ چینج ہوئی ہے بہت زیادہ سختی ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ جو فی الحال پرتگال ہے وہاں پہ بھی لوگ جا رہے ہیں، تقریباً سال 2 کے اندر جو ہے پیپر مل رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر اسپین میں پیپر لینا چاہتے ہیں یا آ کے بیٹھ جاتے ہیں تو 3 سال آپ جو ہے اگر آپ آتے ساتھ پولیٹیکل اسٹے اپلائی کر لیتے ہیں تو کچھ عرصے بعد آپ کو کام کی اجازت دے دیں گے۔ اس کے بعد اگر جو ہے آپ کام کرتے ہیں، آپ کی پولیٹیکل اسٹائلم ریجیکٹ ہو جاتی ہے تو اس کے بعد جو ہے آپ دوسرے رائگو کے پیپر بھی لے سکتے ہیں۔ اس میں بھی مختلف قوانین کہہ رہے ہیں چینج ہو رہے ہیں، لیکن فی الحال کچھ بھی نہیں فائنل نہیں۔ اگر آپ اسائلم کرا لیں اس کے بعد جو ہے پولیٹیکل اسٹے کے پیپر لے لیں۔ امید ہے آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا، اسے اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں۔ یہاں بارسلونا سے اپنے میزبان پرویز اقبال کو اجازت دیجیے گا، اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔